آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے مسیحت میں تین کے لباس اور سر کو ڈانپنے کا تصور کیا آپ نے کبھی سوچا کہ بائبل تین کے لباس اور سر کو ڈامنے کے بارے میں کیا کہتی ہے آج ہم ایک ایسے موضوع پر بات کریں گے جو مسیحی تعلیمات میں گہری اہمیت رکھتا ہے لیکن اکثر نظر انداز ہو جاتا ہے تین کے لباس اور سر کو ڈامنے کا تصور ہم بائبل کی آیات کا جائزہ لیں گے. یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ مسیحت میں لباس عفت اور روحانیت کا کیسے مظہر ہے اور دیکھیں گے کہ یہ سب یسو مسیح کے پیغام سے کس طرح جڑتا ہے مسیحت کا اصل تعلق سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ مسیحت کا تعلق نہ مغرب سے ہے نہ مشرق سے ہے اور نہ ہی کسی خاص معاشرے یا ثقافت سے مسیحت کا مرکز یسو المسیح ہے جن کی تعلیمات ہر زمانے اور ہر معاشرے کے لیے ہیں بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارا لباس ہمارے کردار اور ہماری زندگی یسو کے پیغام کی روشنی میں خدا کی عزت اور محبت کو ظاہر کرے ہوا تین کے لباس کا تصور بھی اسی طرح روحانی اصولوں سے جڑا ہوا ہے بہت سارے لوگ اس کو صحیح سمجھتے ہیں اور بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بات نہیں جہاں پر روح ہے وہاں پر آزادی ہے دراصل یہاں پر ایک بات بہت اہم ہے جس پر ہم غور نہیں کرتے بات یہ ہے کہ ہمارے چرچز میں اصل مسیحت کی تعلیم تو دی جاتی ہی نہیں ہر چیر جو ہے وہ چند اصول اپنا لیتا ہے جو اس کی یا ڈینومینیشن سکھا لیتی ہے یا جو اس کو اچھا لگتے ہیں لیکن مکمل طور پر ہم بائبل کی سچائیوں سے نہ واقف ہیں اور نہ خود ہمیں پتہ ہے اور نہ ہم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کیونکہ لوگ جو ہے وہ مسیحت کے دائرے میں آنا نہیں چاہتے وہ چاہتے ہیں کہ ہم مسیح بھی ہوں اور ہمیں ازادی بھی ہو ہاں ازادی مسیحت میں ہے لیکن جو آج کا ٹوپک ہے یہ بہت ہی سینسٹیو ہے یہ صرف ایک ایشو نہیں ہے بلکہ ایسے ہزاروں ایشوز ہیں جن پر ہمیں بات کھل کر کرنی چاہیے نہ کہ اپنی مشن یا ڈینومینیشن کی ٹیچنگ کے مطابق بعض ڈینومینیشنز میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سر کو ڈھانپ کر رکھیں اور بعض میں کہا جاتا ہے کہ کوئی بات نہیں آپ دوپٹہ اتار بھی سکتے ہیں کوئی ایسی بات نہیں کوئی اس طرح کے خیالات پائے جاتے ہیں لیکن اصل میں سر ڈھانپنا کیوں ضروری ہے یا کیوں نہیں ڈامپنا چاہیے اس کا مقصد یا مطلب کیا ہے جب بائبل میں یہ کہا گیا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے آج ہم اس کو گہرائی کے ساتھ دیکھیں گے بائبل میں ہواتین کے لباس کا تصور پہلا تموتھیس دوسرا باب نو اور دس شاید کو پڑھتے ہیں لکھا ہے اسی طرح عورتیں حیادار لباس سے شرم اور پرہیزگاری کے ساتھ اپنے آپ کو سنوارے نہ کے بال گوندنے اور سونے اور موتیوں اور قیمتی پوشاک سے بلکہ نیک کاموں سے جیسا خدا پرستی کا اقرار کرنے والی عورتوں کو مناسب ہے سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بھید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو لباس ہمارے رضا کی عکاسی ہے شائستہ کا مطلب ہے ایسی خوبصورتی جو دل سے نکلے جو عفت اور نیکی کو ظاہر کرے اب دیکھتے ہیں دوسرا حوالہ پہلا پترس تیسرا باب اور اس کی تین اور چار آیت کو پڑھتے ہیں کلام میں لکھا ہے اور تمہارا سنگار ظاہری نہ ہو یعنی سر گوندنا اور سونے کے زیور اور ترہ ترہ کے کپڑے پہننا بلکہ تمہاری باطنی اور پشیدہ انسانیت حلم اور مزاج کی غربت کی غیر فانی عرائش سے عراستہ رہے کیونکہ خدا کے نزدیک اس کی بڑی قدر ہے اور اگلے زمانہ میں بھی خدا پر امید رکھنے والی مقدس عورتیں اپنے آپ کو اسی طرح سموارتی اور اپنے اپنے شوہر کے تابع رہتی تھی یہ آیت واضح کرتی ہے کہ اصل خوبصورتی ہمارے لباس یا زیورات سے نہیں بلکہ ہماری روحانیت آجزی اور خدا سے تعلق سے آتی ہے یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہمارا لباس ہمارے ایمان کا آئینہ ہونا چاہیے میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں ویڈیو کے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا آج کے دور میں ہم اس روحانی خوبصورتی کو کس طرح اپنے لباس میں ظاہر کر سکتے ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل میں سر کو ڈامپنے کا تصور رسول کا پہلا کلیسیا کے نام باب اور اس کی پانچ اور چھے آیت کو پڑھتے ہیں وہاں پر رسول یہ کہتے ہیں جو میں بائبل مقدس کی آیات کو پڑھ رہا ہوں اس کو صرف جو ہے وہ اوپری سطح کو مت دیکھیں اس کے پیچھے جو بتانے کا مقصد ہے اس کو سمجھیں بعض لوگ ایز الفاظ کو لے لیتے ہیں اور ان کو پتہ نہیں ہوتا آپ ان کا گہرائی کے ساتھ جو ہے وہ مطالعہ کریں پانچ آیت میں لکھا ہے اور جو عورت بے سر ڈھانکے دعا یا نبوت کرتی ہے وہ اپنے سر کو بے حرمت کرتی ہے کیونکہ وہ سر منڈی کے برابر ہے اگر عورت اوڑنی نہ اوڑے تو بال بھی کٹوائے اگر عورت کا بال کٹوانا یا سر منڈوانا شرم کی بات ہے تو اوڑنی اوڑے اس دور میں دراصل سر عزت اور خدا کے سامنے آجزی کی علامت تھی بہت سارے لوگ یہ سمجھ نہیں پاتے یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ سر کو ڈھانپنا صرف ثقافتی رسم نہیں بلکہ خدا کے حضور عفت اور وقار کا نشان ہے اب دیکھتے ہیں سر کو ڈھانپنے کی روحانی اہمیت بائبل میں سر کو ڈھانپنے کا مقصد صرف جسمانی تحفظ نہیں بلکہ روحانی عفت اور خدا سے تعلق کا اظہار ہے یہ خواتین کی نیک سیرتی اور یسو کی تعلیم کی روشنی میں ان کے مقام کو ظاہر کرتا ہے سر کو ڈھانپنا ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہماری زندگی ہر حال میں خدا کی عزت کے لیے وقف ہونی چاہیے اب ہم اس کا تاریخی پس منظر دیکھتے ہیں جب مسیحت کا آغاز ہوا اس وقت یہودی معاشرے میں پردہ ایک مذہبی علامت تھی جبکہ رومی اور یونانی ثقافتوں میں خواتین کے لباس میں زیادہ آزادی تھی مسیحت نے ان دونوں کو ایک نیا نکتہ نظر دیا یسو کی تعلیم نے خواتین کو سکھایا کہ ان کا لباس اور کردار خدا کی رضا اور روحانی عفت کو ظاہر کرتا ہے یہ نہ صرف ظاہری لباس کی بات تھی بلکہ اندرونی نیکی اور خدا سے تعلق کی بھی مغرب اور جدید دنیا میں لباس آج مغربی دنیا میں خواتین کے لباس میں آزادی پر زور دیا جاتا ہے جو ان کی انفرادی شناخت کو ظاہر کرتی ہے لیکن مسیحی تعلیمات ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہمارا لباس ہماری روحانی اقدار کا بھی عکاس ہو یسو کی تعلیمات ہر دور ہر معاشرے کے لیے ہیں چاہے مغرب ہو یا کوئی اور ثقافت مسیحت میں لباس کا مقصد فیشن یا نمائش نہیں بلکہ عفت خدا کی عزت اور روحانی مقام کا اظہار ہے اب میں آپ سے ایک اور سوال کرنا چاہتا ہوں ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیال کا اظہار کیجئے گا کیا ہم آج کے فیشن کے دور میں اپنے لباس سے خدا کی عزت ظاہر کر سکتے ہیں کومنٹس میں ضرور بتائیے گا اب نتیجہ کیا نکلتا ہے مسیحت میں خواتین کے لباس اور سر کو ڈانپنے کا تصور روحانی عفت اور خدا کی عزت کا مظہر ہے بائبل ہمیں سکھاتیا کہ ہمارا لباس ہمارے دل کی عاجزی نیکی اور یسو سے تعلق کو ظاہر کرے چاہے ہم کسی بھی معاشرے میں ہوں ہمارا اصل مقصد یسو کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے تو آئیں جب ہم اپنے لباس چنے ایک لمحے کے لیے سوچیں کیا یہ میری روحانی اقدار اور خدا کے ساتھ تعلق کی عکاسی کرتا ہے یا نہیں کرتا اور آخر میں چند ایک باتیں کروں گا جو بہت ہی اہم اور خاص ہے سب سے پہلے یہ ہے کہ کچھ لوگ اس کو ایکسٹریم لیول تک لے کر جاتے ہیں بائبل کا وہ کہنے کا مقصد یا مطلب بھی نہیں ہوتا جو ہم اپنے ذہن سے جو ہے وہ آخذ کر لیتے ہیں اب فور ایگزامپل یہاں پر زیور کی بات ہوئی ہے یا سر گوندنے کی بات ہوئی ہے تو اس کا اصل میں مقصد ہے کیا کیا آپ پھر عورتوں کو اپنے بال نہیں بنانے چاہیے یا گوندنے چاہیے تو ہمیں بائبل کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ بات کیا کر رہا ہے وہ سر ڈامپنے کو جو ہے وہ ایک ظاہری چیز کے طور پر تو پیش کر ہی رہا ہے لیکن اس کے روحانی معنی کو ہم لوگ اکثر بھول جاتے ہیں اور اگر ہم دیکھیں کہ جو شخص یسو سے واقعی ہی تعلق رکھتا ہوتا ہے تو اس کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس کے لباس سے اس کی باتوں سے ہر ایک فیل سے یسو الم نظر آئے اب اس کا یہ بھی ہرگز مطلب نہیں ہے کہ عورتیں جو ہے وہ منہ نہ دھویا کریں عورتیں جو ہے وہ اچھا لباس نہ پہنا کریں بات صرف لباس یا پہناوے کی نہیں ہو رہی بات یہاں پر یہ ہو رہی ہے کہ آپ کی اندرونی حالت کیسی ہے اور اگر آپ کی اندرونی حالت صحیح نہیں تو وہی حالت آپ کے لباس میں آپ کے کردار میں نظر آئے گی تو یہاں میں ایک سوال کے ساتھ اس ویڈیو کا احتتام کروں گا وہ سوال بہت اہم ہے ہم جو ہے وہ کچھ ایسی چیزوں کو کرتے ہیں کہتے ہیں جن کا ہمیں خود سے بھی اندازہ نہیں ہوتا اور ہم ان کی تفسیر اپنی سوچ کے مطابق کرتے ہیں فار اگزامپل کچھ لوگ جو ہے وہ لمبے بالوں پر مرد کے لمبے بالوں پر بات کرتے ہیں لیکن ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ بائبل میں مرد کے لمبے بالوں سے مراد کیا ہے جو آپ کو لمبے لگتے ہیں اگر وہ بائبل میں اس طرح نہ ہو تو پھر آپ کسی پر اگر ہوٹنگ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے کیونکہ جو آپ کو اچھا لگتا ہے آپ دوسروں کو اگر اسی نگاہ سے دیکھیں گے تو یہ صرف کم علمی اور تنگ نظری ہوگی آپ بائبل کو اپنے ہی پروسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں سو اگر ہم عورتوں کے لباس کی بات کرتے ہیں تو مردوں کے لباس کی ہم بات کیوں نہیں کرتے اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ اصل میں ہمارا مقصد کچھ اور ہوتا ہے اور ہم کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں اب میں یہاں پر نہ عورتوں کی سائیڈ لے رہا ہوں اور نہ مردوں کی سائیڈ لے رہا ہوں ہمارے بھائی بہن سب برابر ہیں لیکن ہمیں جو ہے وہ بائبل کو اس طرح پڑھنا چاہیے جس طرح بائبل کہتی ہے اگر میں صرف یہی کہتا رہتا ہوں ہاں عورتوں کو یہ کر لینا چاہیے عورتوں کو وہ کر لینا چاہیے عورتوں کو اس طرح کرنا چاہیے تو مجھے یہ بھی پھر پتہ ہونا چاہیے کہ بائبل میں یہ کیوں لکھا ہے اس کی اصل تفسیر کیا ہے سو so, مردوں اور عورتوں دونوں کو اپنے لباس پر غور کرنے کی ضرورت ہے سو یہ باتیں کرنے کا میرا مقصد یہی تھا کہ آپ جو ہے وہ بائبل کو صحیح پروسپیکٹیو سے دیکھیں نہ کہ جو آپ کے ذہن میں کسی کے لیے پیدا ہو گیا آپ اس پر ہٹنگ کریں بلکہ بائبل کے نکتہ نظر سے چیزوں کو سمجھیں بائبل کے نکتہ نظر سے چیزوں کو دیکھیں اور ہم جو ہے وہ یسول مسیح کے کلام میں مضبوط ہوتے جائیں گے سو بہنوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے لباس سے خدا کی عزت اس کے جلال کو ظاہر کریں بائیوں کو بھی ایسا ہی چاہیے سو آخر میں ایک ہی بات ہے کہ جتنا کوئی مسیح میں مضبوط ہوتا ہے اتنا ہی وہ مسیح کو ظاہر کرتا ہے اور اس آیت کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کریں گے کہ پالوس نے کہا اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح یسو مجھ میں زندہ ہے اس کو سوچیے گا اور پھر آپ اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کیجئے گا